ساری دنیا خواہش رکھتی ہے، ساری دنیا کو بھی، تو ان میں ایک بات دیکھ رہا ہوں، یہ ہستی کیا ہستی ہے، لیکن اس کا طریقہ رکھا اولیاء نے کہ ایسا بندہ ڈھونڈو فنا فی شیخ ہو، وہ یہ کام کرا سکتا ہے، دکھا سکتا ہے۔ تم کو کل ایک بات بتائی تھی یا پرسو، وسیلے کے بغیر کوئی چیز نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ نے یہ اپنا ایک حکمت کا رواج رکھا۔ میں دلاتا ہوں، ایک کسی کو مخصوص نہیں رکھتا ہوں، سب کے ساتھ آئی لوجو ہے، سب کے ساتھ۔ وہ اپنے دل میں وسوسہ نہ لے، اس سے بات کی، اس سے بات نہ کی، اس کے ساتھ دل لگی کی، ہم سے بھی کوئی دل لگی کرے، سب کا ایک معاملہ ہے، ایک معاملہ واحد۔ ماں کی جتنی اولاد ہوتی ہے سب کے لیے ہوتی ہے۔ یہ نیا نیا آیا ہے، لیکن فنا فی شیخ میں اس کا دل لگا، سال چھ مہینے نہیں ہوئے، آقا جی کو دیکھا، آقا جی نے جفی لگائی، مجھے بھی بیٹھے ہوئے دیکھا، فنا فی شیخ۔ ویسے کب سے آ رہا ہے یہاں؟ چھ سال۔ اب سے اسے ایک سوال پوچھوں گا، وہ میٹھا سوال ہے، کڑوا بھی ہے، مجھ کو خواب میں دیکھا ہے کبھی ایک دفعہ، اور حضرت محمد مصطفیٰ کو، اور چھ سال ہو گئے ان کو نہیں دیکھا، ان کے دیکھنے کے لیے دل میں تڑپ نہیں پیدا ہوئی، خیال آتا ہے، تڑپ نہیں ہے، تڑپ ہوتی تو دیکھ لیتے شیخ امین میں موجود ہیں۔ خدا کی قسم میں ریا نہیں کرتا، میں اندر موجود ہے، جو مجھے دل لگا لیتا ہے آقا اس کو مل جاتے ہیں، اس سے بات چیت کرتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں، تو میرے اندر موجود ہے۔ پھر کیا کریں، بھلا ادھر موجود ہے۔ دوسری ہوگی پکی، جنت تک میرے بعد کسی شیخ کو نہیں دیکھے، ایک خدا ایک رسول ایک قرآن ایک شیخ ہے اس کو، لیکن سچا نہ نکلا دوسری وکی، سچا ہے لیکن سچا کب تک رہے گا، پھنس گئے ہیں، پتہ میرا ایک ہوتا ہے، وہ سارا جتنی کسی دوسری کروں پھنسا پھنسو کے، ہمیں آئے وہ پسند، جینے آئے وہ پسند، اب جنت تک معاملہ ہو گیا۔ اللہ، اس میں راز ہے جو میں بات کہتا ہوں، پھر تو ایسا ہو گیا تو آقا کے پاس بیٹھا ہوگا، میں وہ آدمی ہوں، بس زیادہ نہیں ہوتا۔ تم سب میرے بھائی ہو، دل لگا لو، چیز تم کو مل جائے گی، دل کا مسئلہ ہے، یہ نہیں یہ مجھے عزیز ہے، تم سب عزیز ہو مجھے، اللہ کی قسم، میں آئی لو یوں کر کے وہاں سے آتا ہوں، اللہ رسول کے معاملے میں سب کے لیے میں ایک ہوں، آپ کے لیے، ان کے لیے، جس سے میں نے دل لگا لیا انشاءاللہ جھوٹ نہیں ہے، آقا جی سے باتیں کر لے کہ واقعہ دل لگا لیا، جو دل لگا لے اس کو جھڑکو بھی نہیں جاتا ہے، اس کو مارو بھی نہیں جاتا ہے، کہتے جو کر لو بس رہنے دو تمہارے پاس، میں ایسا آدمی ہوں۔
سوچ رہے تو بھی دل لگا لے تو فائدے میں رہے گا. تو بھی دل لگا لو. یہاں میں قسم نہیں کھاتا ہوں, کھلا تو کھا دوں گا. یہاں محمد الرسول اللہ موجود ہیں, واللہ موجود ہیں. مجھے خود پتہ نہیں لگتا وہ کیسے موجود ہیں. موجود ہیں. دل تمہارا لگ گیا, آقا سے تمہاری باتیں ہو جائیں گی, تو میرا دروازہ کھل جائے گا, اس میں تم کو رسول اللہ نظر آئیں گے. یہ سچی بات ہے. جب تک فنا فی شیخ نہ ہو فنا فی رسول نہیں ہو سکتا. کل یہ بات بتائی تھی تو تم سب میرے لیے ایک ہو, سب ایک ہو, علیحدہ نہیں. قسمت سے آ جاتے ہو اور رسول اللہ کا دروازہ شیخ کے بغیر نہیں کھلتا. لیکن شیخوں میں سب شیخ نہیں ہوتے ایسے. اگر کوئی ہے تو اللہ کو گواہ کرتا ہوں وہ میں ہوں. اللہ کے فضل سے میں تمہارا دل اٹک گیا اور مجھے خواب میں دیکھنا شروع کر دیا تو وہ بھی دکھنے شروع ہو جائیں گے. باقی کل باتیں کی تھی, گھڑی گھڑی باتیں, یہ دوراتا نہیں ہوا, پھر قدر نہیں رہتی ہے.